شب عاشور آ گئی، 20 جولائی کو محرم کی پہلی تاریخ تھی، آج 28 جولائی شب عاشور، کل عاشورے کا دن، بڑی قیامت کی رات کربلا والوں کے لیے۔ آج کی رات کربلا میں مولا حسین ہے، ان کے پانچ ساتھی پوری رات عبادت میں مشغول رہے، اور کیوں نہ ہو عبادت یہ اللہ والے تھے، پیغمبر کے نواسے تھے، پیغمبر نے ان کی اتنی محبت کی، اسی کو یزید نے شہید کیا، نانے کے دین کو باقی رکھنے والے، انسانیت کو بچانے والے، مانوتا کا سندیش دینے والے حضرت امام حسین کی شہادت عاشورے کے دن ہوئی۔ 1400 سال گزر گئے، لیکن آج بھی غم حسین شہدائے کربلا کا غم تازہ بنا ہوا ہے۔ آج اسی سلسلے میں اورنگ آباد میں انجمن عباسیہ شب عاشور بعض مجلس صبح ماتم کا جلوس، ساتھ غمگین ماحول میں علم کو لے کے جلوس نکال رہے ہیں۔ یقیناً یہ عزاداروں کے لیے بڑی غم کی رات ہے، پوری رات عزاداری، شب داری، نمازیں پڑھنا، تسبیح پڑھنا، تمام احکام ہیں۔ رات بنا جائے گزر جائے گی، آج کی شب کربلا میں سارے لوگ موجود تھے، اور عاشورے کے دن یزید سے جنگ ہونی تھی، مولا حسین نے بہت کوشش کی کہ جنگ نہ ہو، نانا کا دین بھی بچ جائے، کعبے کی عظمت بھی رہ جائے، دنیا میں انسانیت بھی باقی رہے، لیکن یزید رسول اللہ کی بتائے راستے پہ نہ چل کے اس نے کفر اختیار کیا، حرام کاری کو بڑھایا، وہی مولا حسین نے کہا میں بیعت نہیں کروں گا، سر دے دوں گا، اپنے 72 ساتھیوں کے ساتھ شہادت پیش کر دوں گا، لیکن میں فاضل و فاضل یزید کے سامنے سر نہیں جھکائیں گا۔ آج مولا نے سر دے دیا، شہادت پیش کر دی اپنے جوان بیٹے کی، 6 مہینے کے علی اصغر کی، جوان بھتیجے حضرت قاسم کی، مولا کے وفادار علمدار مولا ابو الفضل عباس کی، مولا کے دوست حبیب ابن مظاہر کی، تمام شہدا ہیں جن کی شہادت کربلا میں پیش آئی، اور مولا حسین کے جو چاہنے والے تھے، صحابی تھے، بہت ہی مولا کے مرید، مولا کے لیے جان دے دی۔ اسی کا نتیجہ کہ آج 1400 سال کے بعد بھی مولا حسین کا نام باقی ہے، پورے دنیا میں آج کے دن کہیں علم اٹھ رہا ہے، کہیں تازیہ اٹھ رہے ہیں، کہیں مجلسیں ہو رہی ہیں، کہیں سبیلیں ہو رہی ہیں، کہیں لنگر جا رہی ہیں، امام حسین کی شہادت کا ہی یہ نتیجہ۔
ماتم کا جلوس چھوٹے امام باڑے کے سامنے سے گزرتا ہوا انجم نے عباس سے اپنی نظر نہیں کرتی ہوئی اورنگ آباد کی ایک ایسی گنگا جمنی تہذیب ہے یہاں پہ ہندو مسلم سبھی لوگ تعزیہ رکھتے ہیں نہ خوشیاں نہ سنی ایسے سنی ہزار بھی رکھتے ہیں شیعہ ہزار بھی رکھتے ہیں ہندو بھائی بھی رکھتے ہیں ہمارے کنجڑ بھائی بھی رکھتے ہیں ہمارے ایک پجاری ہیں وہ بھی رکھتے ہیں یہ حسین سے محبت ہے ہندوستان کے لوگوں نے حسین کو پہچانا اور بیٹی کے سلانے کو ہے شبیر کسینا زینب
ڈلنا کہ اجڑ جائے